اندازہ نہیں ہو پا رہا لیکن اور بڑا سائز ہے ان کا ماشاء اللہ بہت فینسی پیس ہے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے سے آپ دونوں دیکھ سکتے ہیں فل سائز ہے ماشاء اللہ بریڈر پہ آ رہے ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ دیکھو ماشاء اللہ سائز دیکھیں آپ کے سامنے ان کے سائز ہیلدی ایکٹیو پیئرز ہیں ماشاء اللہ